الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم السلام عليكم ناظرين اکرام لیسن القرآن نام کی آسان تفسیر کا یہ لیسن نمبر 2.258 ہے یعنی دوسرے سورے کا لیسن نمبر 258 اور تھیم ہے سورہ بقرہ آیت نمبر 235 ٹاپکس کا ورڈ اس طرح سے ہیں سب سے پہلے تلاوت اس کے بعد ورڈ بائی ورڈ اینڈ فریز بائی فریز ٹرانسلیشن پھر تفسیر آخر میں کچھ اہم نکات acknowledgement اور references. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ولا جناح علیکم فیما عرضتم به من خطبۃ النساء او اکننتم فی انفسکم علم اللہ انکم ستذکرونہن ولکن لا تواعدوہن سرا الا ان تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا عقدۃ النکاح حتی یبلغ الکتاب اجلہ وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا فِي أَنفُسِكُمْ فَاحْذَرُوهُ وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ حَلِيمٌ ورڈ بائی ورڈ ٹرانسلیشن دیکھیں وَلَا لام الف سے مانے اور نہیں اینڈ نو جناح جیم نون ہا سے مانے گناہ بلیم علیکم عین لام یا سے مانے تم پر اپون یو فی ما فا یا سے مانے میں جو ان واٹ اغسطم عین رواز واز سے معنی اشارے میں یو ہنٹ بہی با سے معنی اس سے وت اٹ من میم نون سے معنی سے آف قطبتی خا توا با سے معنی پیغام نکاح میریج پرپوزل ان نسائی نون سین واو سے معنی عورتیں دا ویمن او علی واو سے معنی یا اور اکنن تم کاف نون نون سے معنی تم چھپاؤ یو کنسیل اٹ فی فا یا سے معنی میں ان انفسکم نون فا سین سے معنی اپنے دل یور ہارٹس علما عین لا میم سے معنی جانتا ہے نوز اللہ الف لام ہا سے معنی اللہ اللہ انکم الف نون نون سے معنی کہ تم دیٹ یو ستذکرونہن زال کا روا سے معنی جلد ذکر کرو گے ان سے ول سون مینشن ٹو دیم ولیکن لام کاف نون سے معنی اور لیکن بٹ لا لام الف سے معنی نہیں نوٹ تواعدوہن واو عین دا سے معنی وعدہ کرو ان سے پرومس دیم سرن سین روا روا سے معنی چھپ کر سیکریٹلی الا الف لام لام الف سے معنی مگر ایکسپٹ ان الف نون سے معنی کے دیٹ تقولو قاف واو لام سے معنی تم کہو یو اسٹیٹ قولن قاف واو لام سے معنی بات اسٹیٹمنٹ معروفہ عین وا فا سے معنی دستور کے مطابق آنریبل ولا لام الف سے معنی اور نہ اینڈ ناٹ تعظمو عین زا میم سے معنی ارادہ کرو ریزولو آن عقدتا عین قاف دال سے معنی گرہ دینوٹ ان نکاحی نون کاف ہا سے معنی نکاح میرج حتی ہا تا تا یا سے معنی یہاں تک انٹل یبلغ با لام غین سے معنی پہنچ جائے ریچس الکتابو کاف تا با سے معنی عدت ریپروبیشن پیریڈ اجلہو الیف جیم لام سے معنی اس کی مدت اٹس اینڈ وعلمو عین لام میم سے معنی اور جان لو اینڈ نو انا الف نون نون سے معنی کے دات اللہ الف لام ہا سے معنی اللہ اللہ یعلم عین لام میم سے معنی جانتا ہے نوز ما میم الف سے معنی جو واٹ فی فا یا سے معنی میں ودن انفسکم نون فا سین سے معنی اپنے دل یور ہارٹس فحذروا ہا زال روا سے معنی سو ڈرو اس سے سو بی ویئر آف ہم وعلمو عین لا میم سے معنی اور جان لو اینڈ نو انا الیف نون نون سے معنی کے دیٹ اللہ الیف لام ہا سے معنی اللہ اللہ غفور غین فا روا سے معنی بخشنے والا آف فار گیونگ حلیم ہا لا میم سے معنی تحمل والا موسٹ فور بیئرنگ فریز بائی فریز ٹرانسلیشن اردو میں دیکھیں ولا جناح علیکم اور نہیں گناہ تم پر فی ما عرضتم بھی کہ تم اشارے کنائے میں من خطبت النسائی نکاح کا پیغام دو عورتوں کو او اکننتم فی انفسکم یا تم اپنے دلوں میں چھپاؤ
علم اللہ انکم ستذکرونہن اللہ جانتا ہے کہ تم جلد ذکر کرو گے ان سے ولکن لا تواعدوہن سرا لیکن ان سے چھپ کر وعدہ نہ کرو الا ان تقولوا قولا معروفا مگر یہ کہ تم دستور کے مطابق بات کرو ولا تعزموا عقدۃ النکاح اور نکاح کی گرہ باندھنے کا ارادہ نہ کرو حتی یبلغ الکتاب اجلا یہاں تک کہ عدت اپنے مدت کو پہنچ جائے وَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ اور جان لو کہ اللہ جانتا ہے مَا فِي أَنفُسِكُمْ فَاحْذَرُوا جو کچھ تمہارے دلوں میں ہے سو اس سے ڈرو وَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ حَلِيمٌ اور جان لو کہ اللہ بخشنے والا تحمل والا ہے۔ آیت کا مکمل ترجمہ دیکھیں۔ اور نہیں گناہ تم پر کہ تم اشارے کنائے میں نکاح کا پیغام دو عورتوں کو یا تم اپنے دلوں میں چھپاؤ، اللہ جانتا ہے کہ تم جلد ذکر کرو گے ان سے لیکن ان سے چھپ کر وعدہ نہ کرو مگر یہ کہ تم دستور کے مطابق بات کرو اور نکاح کی گرہ باندھنے کا ارادہ نہ کرو یہاں تک کہ عدت اپنے مدت کو پہنچ جائے اور جان لو کہ اللہ جانتا ہے جو کچھ تمہارے دلوں میں ہے سو اس سے ڈرو اور جان لو کہ اللہ بخشنے والا تحمل والا ہے۔ فریز بائی فریز ٹرانسلیشن انگلش میں دیکھیں۔ وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ اینڈ دیر از نو بلیم آن یو فیما عَرَّضْتُمْ بِهِ ان واٹ یو ہنٹ وت اٹ من خطبۃ النساء آف میرج پروپوزل ٹو دی ویمن او اکننتم فی انفسکم اور یو کنسیل اٹ ود ان یور ہارٹس علم اللہ انکم ستذکرونہن اللہ نوز دیٹ یو ول سون مینشن ٹو دیم ولکن لا تواعدوہن سرا بٹ ڈو ناٹ پرومس دیم سیکریٹلی الا ان تقولوا قولا معروفا ایکسپٹ دیٹ یو سٹیٹ ا سٹیٹمنٹ آنریبل ولا تعزموا عقدۃ النکاح اینڈ ڈو ناٹ ریزالو آن دی کانٹریکٹ آف میرج حتی یبلغ الکتاب اجلہ انٹل دی پروبیشن پیریڈ ریچز اٹس اینڈ وَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ اینڈ نو دیٹ اللہ نوز مَا فِي أَنفُسِكُمْ فَاحْذَرُوا واٹ از ود ان یور ہارٹ سو بی ویئر آف ہم وَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ حَلِيمٌ اینڈ نو دیٹ اللہ از آف فار گیونگ موسٹ فور بیئرنگ۔ کمپلیٹ ٹرانسلیشن آف دی ورڈ دیکھیں۔ اینڈ دیر از نو بلیم آن یو ان واٹ یو ہنٹ وت اٹ آف میرج پرپوزل ٹو دا ویمن اور یو کنسیل اٹ ود ان یور ہارٹ اللہ نوز دیٹ یو ول سون مینشن ٹو دیم بٹ ڈو ناٹ پرومس دیم سیکریٹلی ایکسپٹ دیٹ یو اسٹیٹ ا اسٹیٹمنٹ آنریبل اینڈ ڈو ناٹ ریزالو آن دی کانٹریکٹ آف میرج انٹل دی پروبیشن پیریڈ ریچز اٹس اینڈ and know that Allah knows what is within your hearts so beware of him and know that Allah is all forgiving most forbearing۔ تشریح کلمات دیکھیں۔ عرضہ و تعریض، تعریض ضد ہے تصریح کی، تصریح کہتے ہیں کلیئرٹی کو، تعریض اس کا اپوزٹ ہے یعنی انکلیئر کو کہتے ہیں۔ معنی ہے اپنے مقصود کے لیے ایسے الفاظ استعمال کرنا جو مقصود بیان کرنے کے لیے نہ ہو، یعنی اپنا ایم ہم ایکسپریس کر رہے ہیں لیکن ایسے ورڈ سے ایکسپریس کر رہے ہیں جو کہ کلیئر نہ ہو۔ دوسرے معنی ہے اشارہ، کنایا، یعنی امپریسیو ورڈز۔ کلیئر ورڈز کو ایکسپریسیو ورڈز کہتے ہیں، انکلیئر ورڈز یا انڈائریکٹ ورڈز کو امپلیسٹ ورڈز کہتے ہیں۔ کسی مطلب کے اظہار کرنے کے عموماً دو طریقے ہوتے ہیں، ایک ہے صراحت کے ساتھ کہنا، مثلاً یہ کہنا کہ میں تمہارے ساتھ شادی کرنا چاہتا ہوں۔ دوسرا طریقہ ہے کنایتن کہنا، یعنی انڈائریکٹ الفاظ میں کہنا، جیسے یہ کہے خوش قسمت ہے وہ شخص جو تم سے شادی کرے۔ خطبہ، قبلہ کے وزن پر اس کا معنی منگنی کرنا ہے۔ اکنن تم، معنی تم پوشیدہ رکھتے ہو۔ اکنن تم لفظ کنن سے ہے، معنی ہے جھاڑی، پردہ، وہ چیز جس میں کوئی چیز حفاظت سے رکھی جا سکے۔ ولا تعزموا اور عزم نہ کرو، پختہ ارادہ نہ کرو، کسی کام پر دل کے ٹھہراؤ کو عزم کہتے ہیں۔ تفسیر آیت دیکھیں۔ اس آیت میں مسلمانوں کو حکم دیا جا رہا ہے کہ عدت وفات گزارنے والے عورت سے صراحت نکاح کا تذکرہ نہ کریں۔ غم و اندوہ کی ان گھڑیوں میں جبکہ ایک گھر بے چراغ ہو چکا ہے وہاں جشن شادی منانے کی جلدی کرنا مناسب نہیں ہے، لیکن عدت کے دوران عورت سے اشاروں اور کنایوں میں نکاح سے دلچسپی کا اظہار کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ انہیں اگر کوئی خاتون بیوہ ہو گئی ہو تو یہ مناسب نہیں کسی دوسرے شخص کے لیے کہ اس کی عدت کے دنوں میں نکاح کا پیغام صراحتن یعنی پوری کلیئرٹی کے ساتھ اس کو دے یا اس تک پہنچائے، لیکن انڈائریکٹ طریقے سے اس کو میسج پہنچانے کی اللہ تعالیٰ اجازت دیتے ہیں۔ اسی طرح دل میں ارادہ رکھنے میں بھی کوئی حرج نہیں کہ عدت ختم ہونے کے بعد اس کا اظہار کرے گا، یعنی انٹینشن رکھنے میں بھی کوئی برائی نہیں کہ عدت ختم ہونے کے بعد وہ اپنی انٹینشن کو ایکسپریس کرے گا۔ نکاح کی خواہش کا ذکر ایک فطری امر ہے، دین اسلام بھی چونکہ فطری ہے اس لیے وہ فطری تقاضوں کے خلاف کوئی قانون نافذ نہیں کرتا۔ البتہ اسلام ان فطری تقاضوں کو قانون اور دستور کے ذریعے منظم بناتا ہے تاکہ انسان اپنی فطری تقاضے محسب طریقوں سے پورے کرے، یعنی چونکہ نکاح کی خواہش نیچرل ہے
दीन इस्लाम उसको अपोज नहीं करता बल्कि उस ख्वाहिश को पूरी करने के लिए कानून नाफिज करता है, सलीका सिखाता है, दस्तूर सिखाता है, वो इंसान की जिंदगी को मुनज्जम बनाता है यानी ऑर्गेनाइज बनाता है। इब्ने कसीर कहते हैं इस आयत की तफसीर में, बेवा से सराहत के बगैर निकाह की चाहत का इजहार किसी अच्छे तरीक पर इद्दत के अंदर करने में गुनाह नहीं, यानी पूरी क्लैरिटी के साथ पूरे ऑब्वियस तरीके से तो निकाह का जिक्र करना बेवा से ये मुनासिब नहीं, लेकिन कोई अच्छे तरीके से इनडायरेक्टली इसको हिंट देने की इजाजत है। इसी तरह इस औरत से जिसे तलाक बाइन यानी इरेवोकेबल डाइवोर्स मिल चुकी हो, इद्दत के अंदर ऐसे मुबहम अल्फाज कहना भी जायज है, यानी इनडायरेक्ट वर्ड्स कहना ऐसी खातून को भी जायज है जो तलाक बाइन की इद्दत गुजार रही है। जैसा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत फातिमा बिन खैर से फरमाया था कि जबकि उनके खाविन अबू उमरो बिन हफस ने उन्हें आखिरी तीसरी तलाक दी थी कि जब तुम इद्दत खत्म करो तो मुझे खबर कर देना, इद्दत का जमाना हजरत इब्ने मक्तूम के यहाँ गुजारो। जब हजरत फातिमा ने इद्दत निकल जाने के बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला दी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उसामा बिन जैद से उनका निकाह करा दिया, चूंकि तीन तलाकें हो चुकी थी इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इद्दत के दिनों में ही हजरत फातिमा बिन खैर से ये फरमाया कि इद्दत खत्म होने पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो इत्तला दें। जैसे ही इद्दत खत्म हुई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका दूसरा निकाह कर दिया। तजई तलाक यानी ऐसी तलाक जिसमें शोहर रुजू कर सकता है, तो उस तलाक की इद्दत के जमाने में बजस उसके खाविंद के किसी को भी हक नहीं कि वो इशारतन किनायतन भी अपनी रगबत जाहिर करे। वल्लाहु आलम। चूंकि रजई तलाक में शोहर को ही ज्यादा होता है बीवी से रुजू करने का, इसलिए गैर शख्स को ये इजाजत नहीं कि तलाक रजई की इद्दत के दिनों में खातून से अपने निकाह की ख्वाहिश का इजहार करे। अहम नुकात देखें इस तफसीर के, किसी मुसलमान बेवा औरत को उसकी इद्दत के दिनों में सराहतन निकाह का पैगाम देना मुनासिब नहीं है, हाँ अगर इशारतन या किनायतन अगर उसको इत्तला दी जाए तो गुनाह नहीं है। निकाह की ख्वाहिश दिल में रखकर इद्दत के बाद उसका इजहार करना भी गुनाह नहीं है, लेकिन चोरी छुपे उससे दोस्ती कर रखना चाहे निकाह का इरादा ही क्यों ना हो मुनासिब नहीं है। निकाह की सराहतन गुफ्तगु इद्दत के बाद दस्तूर के मुताबिक होनी चाहिए। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाही रब्बिल आलमीन।